کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا، ہر فرض نماز کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک سیدنا فتاحن ہوگا جی، یس فتاحن ہوگا، 47 ٹائمز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے سے اللہ تعالیٰ امتحان میں کامیابی عطا فرماتے ہیں، شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ درود پاک کوئی بھی جو آپ کو آتا ضرور پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ امتحان میں کامیابی عطا فرمائیں گے۔